کچھ وقت کتاب کے نام کی تصدیق کرتے ہیں اور میں حتیب پاکستان مولانا صاحب کو پیش کرنے والا ہوں. اس کے بعد پھر نعت خوانی. چند اشعار جو ہیں وہ بارہا پڑے جا رہے ہیں. سب سے اولا و اعلیٰ حضرت کا ایک کلام بڑا خوبصورت شہزاد بھائی تین سے چار اشعار پڑے. خلیل سے پانچ کے قریب اشعار. ویا سید البشر من وجهك منير لقد ذكر القمر لا يمكن الصناع كما كان حقه بعد الخدا بزرگ تری قسم مختصر. ساری کائنات ایک طرف لوح قلم عرش کرسی آسمان چاند سورج ستارے روشنی زمین پھول پھل بوٹے پہاڑ بلندیاں پوری کائنات. پھر رب نے بھیجا اعلی مخلوق کو جسے اشرف المخلوقات کہتے ہیں. اشرف المخلوقات میں سے جو اعلیٰ وہ ہے اولیاء اللہ. اولیاء اللہ میں اعلیٰ میں نے جس جملے پہ آپ کو لے کے جانا ہے وہ ہے سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی. کیسے جاؤں گا آپ کی سبحان اللہ بتائے گی. سماعت کیجیے گا. اشرف المخلوقات سب سے اعلیٰ. اشرف المخلوقات میں سب سے اعلیٰ اولیاء اللہ. اولیاء اللہ میں اولیاء اللہ میں اولیاء اللہ میں اعلیٰ ابدال ابدال سے اعلیٰ قطب سے اعلیٰ قطب الاقطاب قطب الاقطاب سے اعلیٰ غوث غوث سے اعلیٰ غوث الاغیاث غوث الاغیاث سے اعلیٰ حضرت عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جاگتے جائیے اور سبحان اللہ چاہیے. حضرت عبد القادر جیلانی سے اعلیٰ حضرت اویس کرنی سے اعلیٰ ایک لاکھ کئی ہزار صحابہ سے اعلیٰ بہت والے بہت والوں سے اعلیٰ بدر والے بدر والوں سے اعلیٰ بیت رضوان والے بیت رضوان والوں سے اعلیٰ صفا یونیورسٹی میں بیٹھ کے پڑھنے والے یونیورسٹی میں پڑھنے والوں سے اعلیٰ دس اشرہ مبشرہ نام میں لوں گا سبحان اللہ تم کہتے جانا. حضرت ابوبکر صدیق دوسرے پہ حضرت عمر فاروق تیسرے پہ حضرت عثمان غنی چوتھے پہ مولا علی پانچویں پہ حضرت طلحہ چھٹے پہ حضرت زبیر ساتویں پہ حضرت سعد آٹھویں پہ حضرت عبد الرحمن نویں پہ حضرت سعید دسویں پہ حضرت ابو عبیدہ دس میں اعلیٰ چار خلفاء راشدین. سبحان اللہ کی آواز اب تو بلند ہو جانی چاہیے. جو ہستی ہے ہم اپنے عقیدے میں اسے حضرت ابو بکر صدیق کہتے ہیں. چاروں سے اعلیٰ حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت ابو بکر صدیق سے اعلیٰ ایک لاکھ کئی ہزار نبی ایک لاکھ کئی ہزار نبیوں میں اعلیٰ 313 رسول 313 رسولوں میں اعلیٰ چار رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابراہیم حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان چاروں میں اعلیٰ. اب آپ پہ چھوڑتا ہوں کیسے سبحان اللہ کہتے ہو کیسے سنتے ہو. ان چاروں میں اعلیٰ جو عظیم ترین ہستی ہے وہ حسنین کے نانا ہے فاطمہ کے بابا ہے ہمارے پیارے نبی ہیں ہمارے رب. اب اگر کہہ سکتے ہو تو بولیے سب سے اولا و اعلیٰ. آواز آنی چاہیے دونوں ہاتھ ایک منٹ کے لیے بلند. عقیدے پہ جان بھی قربان ہے. اب سنیے یہ کلام منبر سے لے کے آخری فرد تک جتنا زور ہے لگا کے سب سے اولا و اعلیٰ سب سے اولا و اعلیٰ اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی سب سے بالا و اعلیٰ نبی مشعلے شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی جس کے تلبوں کا تھوبن ہے آب حیات ہے وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی عرش کرسی
ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی ہمارا نبی بھی صدا بند ہو گئی دونوں ہاتھ اٹھا کے سب نے کہنا ہے جیسے سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ان کا تمہارا ہمارا نبی کرن بدلی رسولوں کی ہوتی رہی چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی کل کے کونین میں انبیاء تاجدار تاجداروں کا آقا ہمارا نبی سب اچھوں سے اچھا سمجھ کے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی سب اونچوں سے اونچا سمجھ کے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی انبیاء سے کروں کیوں میں عرض ملائکوں کیا نبی ہے تمہارا ہمارا نبی جس نے ٹکڑے کیے قبر کے وہ ہے نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے وقت سے قبل آخری شعر پڑھ رہا ہوں آقا کے لنگر پہ پلنے والے ذرا دونوں ہاتھ اٹھائیں گے دونوں ہاتھ بلند کریں گے اتنی اونچی کہنا کہ جڑا والا کی فضائیں گونج اٹھیں کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی مقصدوں کو رضا ملتدی دے کے ہے بے قصوں کا سہارا بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی ہمارا نبی اسی لیے سلطنت کے کھچوٹ پہ کہتے ہیں غلامی رسول میں نہ بابا مل کے تجھے ممتاز حسین نادری کا واقعہ دے اس نے یوسف پہ کٹی میں سر میں ہم مجھ پہ جانا سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب اسی شیر پہ قبلہ کو مجھے دعوت دیں تشریف لا چکے آپ اسی شیر پہ مگر نعرہ گجوش کے ہونا چاہیے آلہ حضرت کا کلام سنا آلہ حضرت کا یہ آخری شیر میں پڑھ رہا ہوں اس نے یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب سنیوں کا عقیدہ قرآن پڑھ کے دیکھو سورہ یوسف پڑھو اللہ نے قرآن میں نازل کیا مصر کی عورتیں حسن یوسف دیکھا انگلیاں کٹ گئیں کاٹی نہیں کٹ گئیں ادھر کٹ گئیں ادھر آلہ حضرت فرماتے ہیں ارے آلہ حضرت فرماتے ہیں حسن یوسف میں کٹی مصر میں انگشت زنا سر کٹاتے ہیں ادھر کٹاتے ہیں ادھر کٹی ادھر ماضی ادھر ہے ادھر ماضی ادھر ہے ارے ادھر گزر گیا ادھر جاری ہے ادھر مصر کا بازار ادھر عرب کا بازار فرق یہ کہ مصر کی رب نے قسم نہیں اٹھائی عرب کی تو رب قسمیں اٹھا رہا ہے ارے ادھر یوسف موجود ادھر موجود نہیں بس نام لیا جا رہا ہے ادھر عورتیں ادھر مرد ادھر انگلیاں کٹی ادھر سر کٹ رہے ہیں ادھر بار ختم ادھر آج بھی اڈیالہ جیل میں آخری مصرع دے رہا ہوں سینے میں جتنا زور ہے لگا کے خراج تحصیب چاہیے ادھر آج بھی اڈیالہ جیل میں ملک ممتاز حسین قادری ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ رہا ہے غلام ہے غلام ہے
العزیزت محترم حضرت کے دنیا شار میں پاکستان کے عظیم مناظر عظیم فدیق پروفیسر حضرت والا شان صاحب علم علامہ علل تفسیر و قرآن کے معلم جناب اقرا حضرت پروفیسر محمد عمر عمر فیض فیض قادری صاحب دامت برکاتہ کو کیا کیا اپنے فیض سے اپنے عزیز و برکات صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمارے تک پہنچانے کی سعادت حاصل کریں گے. میں ملتمس ہوں کہ اپنے حسین لہجے سے ہمارے خالی کشکول مورتیوں سے بھرے اللہ رب العزت آپ کا حامی مناصر حضرت علامہ مولانا پروفیسر محمد عمر فیض قادری صاحب. ہاں بلال ہونے وقت رہا چابی لا کے ہاتھ نکلنے لگا چابی پر تو باہر کس طرح چابی باہر آ جاتی ہے ومن على المؤمنين بنبي المصطفى والسلام على سيدنا مولانا محمد خیر البرا وعلى آلہ واصحابہ المتأدبین بالتقوى اما بعد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ صدق اللہ مولانا العظیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. درود شریف پڑھیے. آج کے صدر احترام محترم مشائخ علماء کرام معزز حاضرین و سامعین اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جس نے اپنی توفیق خاص سے آپ کو اور مجھے آج کی اس عظیم الشان اور کثیر البرکات محفل نعت میں حاضری کا شرف عطا کیا اور اپنا اور اپنے محبوب مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر پاک سننے اور سنانے کی توفیق عطا فرمائی. اس عظیم الشان سالانہ کانفرنس کے انعقاد پر میں آپ تمام حضرات کی خدمت میں بالعموم اور جس تنظیم کے تحت اس پروگرام کو منعقد کیا گیا اس کے جملہ کارکنان وابستگان سرپرستان اور معاملین کی خدمت میں بالخصوص دل کی عطا گہرائیوں سے ہدیہ تبریک و تحسین پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ پاک ہم سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور آج کی ہماری اس عظیم الشان کانفرنس کو ہماری علمی فکری اور عملی تربیت کے اعتبار سے نتیجہ خیز اور بامقصد بنایا. اسٹیج پہ کہکشاں کا سماں ہے, ایسے لگتا ہے آسمان سے ستارے اتار کے یہاں چن دیے گئے. عظیم مذہبی شخصیات موجود ہیں, چونکہ پہلی حاضری ہے ان کے اسماء گرامی سے میں واقف نہیں ہوں, لیکن اتنا جانتا ہوں کہ یہ بزم میں میں ہے جامع جم نہیں ہے, یہاں کوئی کسی سے کم نہیں ہے. عظیم اساتذہ افاضل شیوخ حدیث علماء دل وغیرہ ہیں. میں کوشش کروں گا کہ مختصر وقت میں چند ایک گزارشات آپ حضرات کی خدمت میں پیش کروں,
اللہ پاک حقائق کو سمجھ کر ماننے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ ارباب بصیرت کا کہنا ہے، اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ یہ بات اللہ پاک کی غیرت کے منافی ہے، اس کے محبوب کے ذکر کے لیے لوگ جمع ہوں اور بخشے نہ جائیں، یہ بات اللہ پاک کی غیرت کے منافی ہے، اس کے محبوب کے ذکر کے لیے لوگ جمع ہوں اور بخشے نہ جائیں، ہو نہیں سکتا۔ تو ہماری خوشبختی ہے کہ اللہ پاک نے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر پاک کی مجلس میں حاضری کا شرف عطا کیا، اور ہمارا یہ عقیدہ اور ایمان ہے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر پاک کی مجلس میں حاضری دینے والے حضور کے سائل اور حضور کے منتظر ہوتے ہیں، اور یہ ممکن نہیں۔ لوگ کہتے ہیں محمد نے فلاں پہ ہاتھ اٹھایا، محمد نے فلاں کا مان چھین لیا۔ دربار فاروقی میں جب شکایت کی گئی، فرد جذبات سے کھڑے ہو گئے، فرما اسے میرے دربار میں پیش کیا جائے۔ اسے دربار میں پیش کیا گیا، فاروق اعظم نے تلوار کھینچی نا، اس کی گردن پہ رکھ دی۔ میں کہتا ہوں آج ہوتے تو ہم سب کی گردن پہ فاروق کی تلوار ہوتی، الا ماشاء اللہ تلوار لگنی۔ اور پتہ کیا فرمایا؟ فرمایا لڑکے کان کھول کر سن لے، آج کے بعد یا اپنا نام بدل دے یا اپنا کردار بدل دے۔ فاروق یہ زمانہ نہیں کر سکتا کہ کام شیطان والے کرے اور نام میرے آقا کے نام پہ۔ ایک ایک سانس میں محمد رسول کے نعرے لگانے والے ہو کہ غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے، یہ نعرے تم لگاؤ، اور نماز کے وقت مسجد میں تمہاری ویران پڑی ہو، گھروں میں تمہاری انڈیا کی فلمیں چل رہی ہو، بچیوں کا لباس غیر اسلامی ہو، بچوں کی گٹی میں انگریز کی تعلیم دے رہے ہو، اور پورے معاشرے پر شیطنت کا رنگ چڑھ چکا ہو، مدینے والے کیسے راضی ہوں گے؟ محبت کے بھی کچھ تقاضے ہیں، اس کی بھی کچھ شرائط ہے، اس کے بھی کچھ آداب ہے۔ آج حضور کا دین لٹ رہا ہے، جس کو ہم تک پہنچانے کے لیے امام الانبیاء نے طائف میں پتھر کھائے تھے، پنڈلیوں نے ہلوان ہو گئی تھی کہ یہ میرا دین میری امت تک پہنچے، اور آج ہم نے عملی طور پر اس کی طرف پشت کر لی ہے۔ میں کہا کرتا ہوں حضور کے محبت کرنے والے دیکھنے نا، سچے خوددار، سچے خوددار امام الانبیاء کے تقریر کر دے ہو، ان محفلوں میں نہ دیکھو، پانچ وقت کی نمازوں میں دیکھا کرو۔ اگر امام الانبیاء کے سچے دیوانے تکنا چاہتے ہو تو پھر لنگر کھاتے ہوئے نہ دیکھو، روزے رکھتے ہوئے دیکھو۔ اگر امام الانبیاء کے سچے دیوانے تکنا چاہتے ہو تو پھر فلمی گانوں کی طرز پہ ناطے پڑھنے والے نہ دیکھو، فجر کے وقت اٹھ کے مصطفیٰ کا قرآن پڑھتے ہوئے دیکھو۔ کس طرف قوم چل نکلی، مسلک برباد ہو رہا ہے، یہ مسلک احمد رضا کا ہے، یہ مسلک پیر میر علی شاہ کا ہے، یہ مسلک خواجہ سلیمان توسری کا ہے، مگر آج ہر جگہ پہ ہم پسپا ہو رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ صرف دعوے ہیں اور صرف نعرے ہیں، عملی طور پر مسلمان نہیں رہے۔ سوچئے امام الانبیاء کے غلاموں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پاک، آقا نے فرمایا کل امتی یدخلون الجنت الا من ابا، فرمایا میرے سارے امتی جنت جائیں گے مگر وہ نہیں جائے گا جس نے انکار کیا۔ اب نبوت کی زبان میں یہ سننا کہ انکار کی ڈیفینیشن کیا ہے، ہم نے یہ سمجھا ہے کہ انکار صرف زبان سے ہوتا ہے، نہیں، امام الانبیاء بتا رہے ہیں انکار عمل سے بھی ہو جاتا ہے۔ آقا فرماتے ہیں میرے سارے امتی جنت جائیں گے، وہ نہیں جائیں گے جنہوں نے انکار کیا۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کس نے انکار کیا، منکر کون ہے آپ کی نظر میں؟ فرمایا من اطاعنی فقد دخل الجنت ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت جائے گا، اور جس نے میری اطاعت نافرمانی کی، اطاعت نہ کی، فرمایا اس نے ابا کیا اور وہ جہنم جائے گا۔ تو کتنے لوگ ہیں جو حضور کی اطاعت کر رہے ہیں؟ آج تو صورتحال یہ ہو چکی
کہ معاشرہ ہمارا ہے، یعنی ملک کلمے کے نام پہ بنا اور قانون انگریز کا چل رہا ہے، بچے ہمارے ہیں تعلیم ہم انگریز کی دے رہے ہیں، نسلیں ہماری ہیں اور لباس انگریز کا استعمال کر رہی ہے۔ میرے بھائیوں، قومیں اپنے لباس سے پہچانی جاتی ہیں، قومیں